بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. يا حبيب الله يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العلي العظيم. تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے لو چلا مصطفیٰ
سے کہہ دو کہ ہوا تیری گلی کی مجھے چھوڑنے کو آئے کہ ہوا تیری گلی کی مجھے چھوڑنے کو آئے جسے دیکھنی ہو جنت مدینہ دیکھ آئے طیبہ کے جانے والے تجھے دیتا ہوں دعائے تجھے دے در مصطفیٰ پہ جا کے تو مجھے نہ بھول جائے در مصطفیٰ پہ جا کے تو مجھے نہ بھول جائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے میری جان نکل تو جائے یہ سما بدل جائے میری جان نکل تو جائے یہ سما بدل جائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے وہی غم گسار میرا وہ ظہور یار میرا وہ ظہور یار میرا میری قبر پر جو آ کے نعت نبی سنائے میری قبر پر جو آ کے نعت نبی سنائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، تین انسان تین چیزوں سے محروم رہیں گے،
غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا عزت سے، اور جلد باز کامیابی سے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی، میں ہوں رضا عباس۔ ہیڈ لائن میں شامل کرتے ہیں آج کی تازہ خبریں۔ بلوچستان کے علاقے لزبیلہ میں زلزلے کے جھٹکے، لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے گھروں اور دکانوں سے باہر نکل آئے، خوش قسمتی سے کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ ایک ماہ میں دوسری بار نگران حکومت نے کیا پیٹرول کا وار، پیٹرول 7.54 روپے مہنگا، نئی قیمت 99.50 روپے ہو گئی، ڈیزل کی قیمت 119.31 روپے فی لیٹر مقرر۔ الیکشن 2018 کی تیاریاں عروج پر، عمران خان آج بنو میں کھلاڑیوں کا لہو گرمائیں گے، بلاول بھٹو خیر پور ٹاما والی میں 6 جولائی کو جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ ہمارے امیدوار کو بلا کر ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے، نواز شریف کی میڈیا سے لندن میں گفتگو، نگران وزیراعظم اور الیکشن کمیشن نوٹس لیں، نواز شریف کا مطالبہ۔ تھوک کر نہیں چاٹتا، چودھری نثار کا دبنگ اعلان، ٹکر لینا ہوتا تو نواز شریف کو درخواست دیتا، شہباز شریف کا سابق وزیر داخلہ سے راہیں الگ ہونے کا اعتراف۔ ہنزا میں المناک حادثہ، چوٹی التر سر کرتے ہوئے آسٹریلیا کو پیما کرسٹن برفانی تودے گرنے سے ہلاک، پاک فوج نے 2 برطانوی کو پیماؤں کو بچا لیا، کرسٹن کی لاش برآمد۔ گرمی میں کمی سے شہریوں نے سکھ کا سانس لیا، سکھر میں پارا 42، سبی میں 40°C تک جا پہنچا۔ پاکستان، آسٹریلیا اور زمبابوے کے درمیان 3 ملکی T20 سیریز کا آغاز آج سے ہوگا۔ فی الوقت نیوز بلٹن سے اتنا ہی، مزید تازہ خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اقرا ٹی وی.pk۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہ نستعین وہو خیر المعین، وصلی اللہ علی سیدنا و نبینا محمد و آلہ الطاہرین۔ ربی شرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ حضرات محترم، ہماری انسان شناسی اور انسان سازی کے حوالے سے از نظر قرآن ہماری آج تیسری گفتگو ہے۔ دوسرے مرحلے میں ہماری گفتگو اس مقام تک پہنچی تھی کہ ہم اس چیز کو شناخت کریں کہ انسان از نظر قرآن جو ہے، کیونکہ انسان سازی کا مرحلہ بعد میں شروع ہوتا ہے، پہلے مرحلے میں ہمیں اس چیز کو شناخت کرنا ہے کہ خود انسان جو ہے وہ کیا چیز ہے۔ تو پہلا مرحلہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کہ انسان کا خالق ہے، انسان کی جو شناخت کروائی ہے، جو تعارف کروایا ہے کہ یہ مشینری جو اس نے بنائی ہے اس کے یعنی سیلنٹ فیچرز کیا ہیں، اس میں سے سب سے پہلی چیز ہے انسان کی فطرت، جو میں نے عرض کیا کہ سورہ مبارکہ معارج میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا شمارہ ہے 70 اور اس کی آیہ مبارکہ نمبر ہے 19۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ان الانسان خلق ہلوا،
ہم نے انسان کو انسان جو ہے مفاد کے لیے حریص پیدا کیا گیا ہے. اس چیز کو خوب اچھی طرح سے ذہن نشین کریں, اس پر ہم تفصیلی گفتگو انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں کریں گے کہ یہ بنیادی طور پہ انسان کا جو دین ہے, انسان سازی کے اندر اس کا ایک کلیدی اور کردار ہے. تو انسان مفاد کے لیے حریص پیدا کیا گیا ہے, یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں جب بھی کوئی کام کرتا ہے یا تو مفاد حاصل کرنے کے لیے کرتا ہے یا نقصان سے بچنے کے لیے کرتا ہے. اس کی جو آگے اللہ تعالی نے خود وضاحت فرمائی ہے, ان الانسان خلق ہلوا اذا مسہ الشر جزوا و اذا مسہ الخیر منوا الا المسلمین. اس پر ہم انشاءاللہ ان آیات مبارکہ کے بارے میں آنے والے پروگرامز میں بات کریں گے. دوسری چیز جو میں نے یعنی سیلنٹ فیچرز کے حوالے سے عرض کی وہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے نور عقل عطا کیا. اس کا ذکر جو ہے تذکرہ کیا گیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے سورہ مبارکہ دہر میں, اس کا شمارہ ہے 79 اور آیہ مبارکہ نمبر 1 اور 2. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, خلط علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا انا ہدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. یہ جو دوسری آیہ مبارکہ میں سورہ دہر کی یا سورہ انسان کی جو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا فجعلناه سمیعا بصیرا, اس سے اشارہ کیا گیا ہے کہ ہم نے انسان کو نور عقل سے سرفراز کیا. اس پر بھی انشاءاللہ العزیز یہ وہ بنیادی جوہر ہے, بنیادی شرف ہے جو نسل آدم کو عطا کیا گیا ہے, اور اس کے ذریعے سے ہی اللہ تعالیٰ کے حبیب نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عقل حجت خدا ہے, رسول باطنی ہے, اور مجھے اپنی عظمت و جلال کی قسم ہے اسی کے ذریعے سے میں حساب و کتاب جو ہے وہ قائم کروں گا. تو یہ دوسرا سیلنٹ فیچر ہے جس کے بارے میں ہم انشاءاللہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ بات کریں گے. تیسری چیز جو ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جو چیز عطا کی وہ ہے انسان کو ایک ضمیر عطا کیا گیا. یہ ایک یعنی تکوینی ہدایت ہے, ان بلٹ سسٹم ہے جو اللہ تعالی نے انسان کو دیا, اور اس کا تذکرہ کیا گیا قرآن کریم سورہ مبارکہ شمس میں. اللہ تعالی فرماتا ہے کہ ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها, قسم ہے نفس کی اور اس ذات کی کہ جس نے یعنی انسان کا ناک نقشہ درست کیا اور جب وہ اسے خلق کر چکا فألهمها فجورها وتقواها, اس کے اندر جو اچھائی اور برائی کے پیمانے ہیں وہ اس کے اندر الہام کر دیے گئے ہیں, اور یہی وہ بنیادی فیکٹر ہے جو تمام نسل آدم کے اندر کامن ہے. گورا, کالا, عربی, عجمی سب لوگ جو ہیں وہ اسی جو بھی انسان ہے اس کے اندر یہ خصوصیت پائی جاتی ہے, اور وہ زمین پر جتنے بھی انسانی معاشروں کے اندر قوانین ہیں وہ ان کی بنیاد اور اساس یہی بنیادی چیز ہے کہ اس کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے ان بلٹ رکھی ہے چیز. انسان ظلم کو برا سمجھتا ہے, عدالت کو اچھا سمجھتا ہے, بے حیائی اور بے غیرتی کو برا سمجھتا ہے, شرم و حیا اور غیرت کو اچھا سمجھتا ہے, چوری کو ہر انسان برا سمجھتا ہے, امانت داری کو ہر انسان اچھا سمجھتا ہے. یہ چیز جو ہے ان بلٹ ہے. آج ہم دو چیزیں مزید ان کا ذکر کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کو علم عطا کیا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, سورہ مبارکہ اسراء, اور اس کے شمارہ ہے 17 اور آیہ مبارکہ نمبر ہے 85. اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب پوچھا سوال کرنے والوں نے سوال کیا کہ ہمیں روح کی حقیقت کے بارے میں بتایا جائے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب میں اپنے حبیب پر وہی نازل فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ الروح من امر ربی, ان کو بتا دیجئے کہ روح جو ہے تمہارے پروردگار کا ایک امر ہے, من کہ اس کے جو امر ہیں ان میں سے ایک امر ہے. وما اوتی تم من العلم الا قلیلا, اور آپ کو جو ہے وہ صرف قلیل علم عطا کیا گیا ہے, یعنی انسان کو اس کے روح کی جو ماہیت ہے, اس کے جو تفصیلات ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی مشینری کو اس نہج پر خلق نہیں کیا کہ وہ جا کے اس کی ماہیت کو جا کے درک کر سکے اس چیز کے لیے. تو اس لیے کہا کہ آپ کو قلیل علم دیا گیا. یہ چوتھی چیز ہے جو کہ انسان کے سیلنٹ فیچرز میں سے ہے جو قرآن کریم جس کا تعارف کرواتا ہے. اور پانچویں چیز ہے
کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمائے قدرت کے لحاظ سے خلق الانسان ضعیفہ، سورہ مبارکہ نساء، اس کا شمارہ ہے 4، آیہ مبارکہ نمبر 28۔ خلق الانسان، انسان جو ہے، انسان کو خلق کیا گیا، خلق الانسان ضعیفہ، انسان جو ہے اپنی تخلیق میں ضعیف پیدا کیا گیا، انسان کو پیدا کرنے والے نے جس نے بھی پیدا کیا وہ اس کو ضعیف پیدا کیا گیا، یعنی قدرت کے لحاظ سے انسان ضعیف ہے۔ تو ہم اسے خلاصہ کر لیتے ہیں کہ قرآن کریم کی نظر میں انسان ایک جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے، اور قرآن کریم کا یہ کلیم ہے کہ ہم انسان کے خالق ہیں۔ خالق نے اپنی اس پروڈکٹ کے بارے میں، مشینری کے بارے میں 5 چیزیں جو ہیں ان کو اس نے بیان فرمایا۔ پہلی چیز ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایک فطرت عطا کی ہے۔ دوسری چیز ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے نور عقل سے سرفراز کی ہے۔ تیسری چیز ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایک ضمیر عطا کی ہے۔ اور چوتھی چیز ہے کہ انسان کو علم عطا کیا گیا ہے مگر قلیل، اور قدرت کے لحاظ سے انسان جو ہے اس کو ضعیف پیدا کیا گیا ہے۔ بس یہ 5 وہ چیزیں ہیں جو ہر نسل آدم کے اندر پائی جاتی ہیں، جو بھی انسان ہے اس کے اندر یہ چیزیں جو ہے ان بلٹ ہیں، موجود ہیں، اور کوئی بھی جب تک وہ اس پر لفظ انسان صادق آتا ہے یہ چیزیں اس کے اندر موجود ہیں اور رہیں گی۔ اسی کے اوپر، اسی کے کمبینیشن سے تمام چیزیں جو ہیں آگے بنیں گی۔ اب اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہے، ہم ان کو ایک ایک کر کے اس پر بحث کریں گے کہ انسان کی فطرت جو ہے وہ کیا چیز ہے، انسان جو ہے اس کے اندر انسانی زندگی کے طرز عمل میں اس کا کیا کردار ہے، اسی طرح سے نور عقل کیا چیز ہے، کیسے کام کرتی ہے انسانی زندگی کے اندر، اس کا کیا کردار ہے، اور تیسری چیز انسان کا جو ضمیر ہے، چوتھی چیز انسان کو جو علم عطا کیا گیا ہے، اور پانچویں چیز جو ہے انسان کو جو قدرت عطا کی گئی ہے۔ ان تمام چیزوں کے بارے میں ایک ایک کر کے انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں اس پر ہم اپنی بات کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ریچھ نے ایک بکرا شکار کیا اور کھانے کے لیے بیٹھا، اچانک کدھر سے ایک بھوکا شیر بھی آ نکلا اور آتے ہی ریچھ پر حملہ کر دیا۔ ریچھ نے اپنے ہاتھ سے شکار نکلتے ہوئے دیکھا تو وہ آپے سے باہر ہو گیا۔ اس نے دل میں کہا، ایسے مفت خورے شیر سے کیا ڈرنا، اس کا ڈٹ کر مقابلہ کرو۔ یہ سوچ کر انتہائی غصے سے دانت کھٹکھٹاتا ہوا شیر سے الجھ گیا۔ کافی دیر تک دونوں میں لڑائی ہوتی رہی، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے لہو لوہان ہو گئے۔ نہ ریچھ ہار مانتا تھا نہ شیر، خوفناک لڑائی جاری رہی۔ دونوں زخموں سے چور چور اور بے دم ہو کر زمین پر گر گئے۔ ایک چلاک لومڑی کافی دیر سے دور کھڑی یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ بڑی موقع شناس تھی، موقع سے فائدہ اٹھایا اور بکرے کو اٹھا کر لے گئی۔ شیر اور ریچھ بے بسی سے یہ منظر دیکھتے رہ گئے۔ تو دوستو، ہمیں اس واقعے سے یہی سبق ملتا ہے کہ آئے موقع کو ہاتھ سے گنوانا حماقت ہے، بار بار مواقع نہیں ملتے، ایک بار موقع کھو کر بعد میں فقط افسوس ہی ہوتا ہے۔ گردے کی پتھری کا فطری علاج، 100 گرام مغز اور اخروٹ پیس کر 100 گرام شہد میں ملا دیں۔ بطور جیم گندم کے بغیر چھنے آٹے کی روٹی کے ساتھ ناشتے میں استعمال کریں، یا 1 چمچ السی کے بیج، 1 چمچ دھنیا کے بیج، 0.5 لیٹر پانی میں جوش دے کر پی لیں۔ چند مہینوں میں اس کے مثبت نتائج آ جائیں گے۔